سیکٹری لیبر سارا اسلم لیبر ڈپارٹمنٹ کی کارکردگی کو مزید بہتر بنانے کے لیے دن رات کوشاں، ضلع شیخوپورہ کا ہنگامی دورہ، لیبر سے منسلک تمام دفاتر، ہسپتال اور اسکولز کی کارکردگی کا جائزہ۔ سیکٹری لیبر کا شیخوپورہ روڈ پر فرٹیلائزر فیکٹری کا دورہ، فیکٹری میں بھی مزدوروں کو بہتر ماحول میسر آنا چاہیے، متعلقہ حکام کو ہدایت۔ سیکٹری لیبر کا کہنا تھا کہ لیبر قوانین پر سختی سے عمل درآمد کروایا جائے گا، کام نہ کرنے والے افسران اور عملے کو فوری طور پر تبدیل کر دیا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ لیبر سے منسلک تمام ڈپارٹمنٹ کی بہتری تک وزٹ جاری رکھیں گے۔ سارا اسلم نے کہا کہ گڈ گورننس، شفافیت اور اوپن ڈور پالیسی پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ سوشل سیکیورٹی ڈائریکٹیو ریٹ شیخوپورہ کو کنٹریبیوشن بہتر بنانے کی ہدایت۔ سوشل سیکیورٹی ہسپتالوں اور ڈسپنسریوں میں ڈاکٹرز کی کمی اور جدید آلات کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ ورکرز ویلفیئر اسکولز کا معیار اتنا بلند کریں گے کہ دیگر اسکولز کے لیے ایک مثال بن جائے۔